ہم پاور ہاؤس کے اوپر پی ایس او کے پیٹرول پمپ پہ کھڑے ہوئے، گورنمنٹ کے نئے ریٹ ہیں 96 روپے 60 پیسے۔ یہ جناب کیا کیا کہہ رہے ہیں سر؟ آپ بھی نہیں کہہ رہا، کتنے کتنے روپے چلا رہے ہیں، کیا چلا رہے ہیں؟ دیکھ رہے ہیں اس پہ میٹر پہ دیکھو، اپنی مرضی سے چلا رہے ہیں یہ میٹر پہ دیکھو، بولے نا ابھی آپ آف لائن، آف لائن آپ کہہ رہے تھے تماشا نہیں بنا، موبائل نہیں چھینو، موبائل نہیں چھینو، بس تماشا نہیں بنا، موبائل نہیں چھینو، دلواؤ نہیں تو نہیں دلواؤ، موبائل نہیں چھینو، ہاتھ نہیں لگا، میں نے آپ کو ہاتھ نہیں لگایا، بس اس کو نیچے رکھو، میں نے آپ کو ہاتھ نہیں لگا ہے، بولو نا ابھی کیمرے پہ بولو نا، آپ کیمرے پہ کیا کہہ رہے تھے؟ ہم اپنی مرضی کا چلائیں گے، کیمرہ آن کیا تو کوئی نہیں کچھ نہیں، جواب دیجئے مجھے، موبائل چھیننے کی کوشش کر رہے کی آپ نے؟ اچھا موبائل چھیننے کیا ہے، کیا نفسیاتی آدمی ہو تم؟ کیا نہیں، گورنمنٹ بول لیے 96 روپے 60 پیسے، آپ 97 روپے 60 پیسے کس چیز کا لے رہے ہیں بھائی؟ نئے ریٹ کے ہیں، 96 روپے 60 پیسے ہے یا نہیں ہے؟ میڈیا چیخ چیخ کے بول رہے 96 روپے 60 پیسے، 97 روپے 60 پیسے کس چیز کے بھائی؟ کس چیز کے؟ ہم لوگ اسی چیز کو روتے رہے یار، آپ کا کہنا صحیح نہیں، آپ جب کیمرہ آن نہیں تھا آپ کہہ رہے تھے میں اپنی مرضی کے ریٹ چلاؤں گا، جب کیمرہ آن ہوا تھا آپ جواب ہی نہیں دے رہے، آپ تو تماشا بنا رہے ہو، میں تو نفسیاتی لگ رہا ہوں، ہاں ٹھیک ہے میں بہت بڑا نفسیاتی ہوں یار، میں غلط کہہ رہا ہوں؟ آپ کھڑے ہو نا، کہہ رہا ہوں نا کہ بھائی ہم تو یہاں مزدور ہیں نا، آپ جاؤ کمپلین کر دو، ختم ہو گئی بات، تو میں آپ سے بات کروں گا اور اس کس کس سے کروں گا؟ آپ کا کام ہے ہمیں مطمئن کرنا، عجیب بات کر دو حضرت، کیا ریٹ ہے نا؟ 96 روپے 60 پیسے، میڈیا چیک چیک کے بول رہا ہے، ریٹ دیکھیے کیا لکھے ہوئے، کس چیز کے؟ نہیں حضرت بات یہ نہیں ہے، ہم لوگ یہی خاموش رہتے ہیں، فائدہ نہیں ہوگا، فائدہ نہیں ہوگا، ابھی تو بھائی جا کے بی ایس او میں کمپلین کرو نا، ریٹ کی پکچر لے کے کر دو کمپلین بس، اور ابھی آپ نے ابھی یہ جب کیمرہ آن نہیں تھا حضرت کہہ رہے ہیں کہ میں اپنی مرضی سے چلاؤں گا، میں بولا ٹھیک ہے میں کیمرہ آن کر رہا ہوں، آپ اپنی بول دو کیمرے کے اوپر، کمپلین کر لو، اس کے علاوہ پھر تماشے کر رہے ہو، اپنی بول لے کہ میں مرضی سے چلاؤں گا، میں تو تماشا بنا رہا ہوں۔